بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کھانسی بلغمی ہو، کھانسی خشک ہو یا کھانسی کے ساتھ نزلہ بھی ہو، اب یہ سردی میں ہو رہا ہے، یہ گرمی میں ہو رہا ہے، اس کا کوئی بھی موسم ہے، ہر وقت ہو سکتی ہے، مریض کو مرض کسی وقت بھی لاحق ہو سکتا ہے۔ اس حوالے سے شہد کے ساتھ بہترین علاج اور آسان ترین علاج موجود ہے کہ آپ نے ایک گلاس میں یا ایک بڑے کپ میں 2 چمچ گرم پانی میں شہد ڈالا اور اس مریض کو صبح دوپہر شام 3 ٹائم پلا دیا۔ بلغمی کھانسی ہے جس کی وجہ سے سو نہیں سکتا، بلغمی کھانسی ہے جس کی وجہ سے بار بار تکلیف ہوتی ہے، اٹھ کے بیٹھنا پڑتا ہے اور بلغم کو تھوکنا پڑتا ہے، یا تھوکنا تو نہیں پڑتا لیکن بلغم ایسا ہے کہ کھڑ کھڑ کرتا ہے، نکل نہیں پاتا ہے، یا مریض اتنا کمزور ہے کہ وہ اس بلغم کو تھوکنے سے عاجز آ چکا ہے اور تکلیف میں ہانپ رہا ہے، پریشان ہے، تو 2 چمچ شہد 1 گلاس پانی میں اور گرم گرم میں چائے کی مانند پینے اور پلانے سے انشاءاللہ اس تکلیف کا خاتمہ ہوگا، بالکل شفا ہوگی۔ گرمی کے موسم میں بعض لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ شہد گرم ہے یا ٹھنڈا، بھائی شہد گرم یا ٹھنڈا نہیں ہوتا، اس کی استعمال سے اس کی تاثیر ہے۔ اگر آپ نے اس کو گرم پانی میں استعمال کیا تو یہ تھوڑا بہت گرم تاثیر دے گا، اور اگر آپ نے اس کو ویسے چاٹ لیا، ویسے کھا لیا تو یہ جیسا موسم ہے اور جس طرز کی آپ کی ضرورت ہے موسم میں ویسا تاثیراً فائدہ دے گا۔ لہٰذا جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ گرمی ہے شہد نہیں کھانا، تو بھائی اگر ایسی بات ہوتی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خوراک اور پسندیدہ خوراک میں شہد بھی ہے، کھجور بھی ہے، اور یہ دونوں ہی چیزیں گرم علاقے کی ہیں، لہذا آپ کو پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ گرمی ہی گرمی کو کاٹتی ہے، اللہ کے حکم سے یہ علاج بالمثل بنتا ہے، اور آپ کی تمام امراض کا بس پتہ ہونا چاہیے کیسے کس موقع پر اس کو استعمال کرنا ہے، یہ تاثیراً شفا ملتی ہے اس سے۔ لہذا اس کو اپنا معمول بنائیں، اور نزلے کی کھانسی، خشک کھانسی اور اسی طرح بلغمی کھانسی، تینوں صورتوں میں اس کا اہتمام گرم پانی میں کرنا چاہیے، سردی ہو تو بھی گرمی ہو تو بھی۔ انشاءاللہ مریض شفا یاب ہوگا، آسانی سے سو سکے گا، اور اس کو جو سینے میں کھڑکھڑ تھی اور کمزوری اور ناطاقتی تھی کہ وہ باہر نکال نہیں سکتا تھا بلغم، انشاءاللہ مکمل شفا یاب ہوگا۔ اللہ پاک ہم سب کو شفا عطا فرمائے، آمین۔